بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، ولعنة الله على آدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين: بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. موضوع گفتگو علائم ظهور امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارہویں خلیفہ اور امت مسلمہ کے بارہویں امام امام مہدی علیہ الصلاۃ والسلام کے ظہور سے پہلے کی کچھ علامتیں. پھر ہم توجہ دلائیں کہ اس وقت ہم عمومی علامتوں کو بیان کر رہے ہیں کہ جو ظہور سے پہلے ہوں گی، اور ممکن ہے کہ 200-300-400 سال تک ان کا سلسلہ چلے، یعنی پہلے سے چل رہا ہو اور تدریجاً یہ بڑھنا شروع ہوگا اور بڑھتا چلا جائے گا. ابھی ہم نے سابقہ نشست میں کچھ علامتوں کو بیان کیا. اس وقت جو ہماری گفتگو کا خاص عنوان ہے، اس کا تعلق ہے خواتین سے. اب خواتین اگر اسے سنیں تو پہلی بات ہم کلیئر کر دیں کہ اس سے قطعاً یہ مراد نہیں ہے کہ ظہور سے پہلے ہر خاتون ایسی ہوں گی، اسے ہم پہلے بیان کر چکے ہیں، بلکہ کہا جائے گا کہ یہ سب کچھ ہوگا اور نارمل ہو جائے گا. یہ اسی طرح سے خواتین یہ بھی جان لیں کہ اب اگر وہ پوچھیں کہ مردوں کے بارے میں آپ نے کیوں نہیں کہا، تو جتنی علامتیں ہم نے پہلے بیان کی جو بعد میں بیان کریں گے، اور جتنی برائیاں ہیں وہ بلا شک مردوں ہی کی بیان ہوں گی. مخصوصاً یہ جو ٹاپک ہے اس کا تعلق ہے خواتین سے. باقی ظاہر ہے کہ اکثر برائیاں، قتل و غارت گری اور دہشت گردی جتنی بھی ہیں، اس کا تعلق تو عموماً 99.9% اسی طرح سے حاکموں سے متعلق، اسی طرح سے اور جتنے فسق و فجور ہیں ان میں زیادہ تر دخل ہے مردوں کا. تو لہٰذا اس وجہ سے ضروری نہیں تھا کہ آخر زمانے میں مرد کیسے ہوں گے. بس جب کہا جائے کہ آخر زمانے میں خواتین کے بارے میں گفتگو، تو اس سے خود واضح ہو جاتا ہے کہ یہ موضوع بہت زیادہ وسیع نہیں ہے. اور اسی طرح سے پھر ہم بیان کریں کہ مراد یہ نہیں ہے کہ ہر خاتون ایسی ہوں گی، بلکہ مراد یہ ہے کہ ایسا ہوگا. آخر زمانے میں خواتین کی تعداد بڑھ جائے گی، حتیٰ بعض روایتوں میں بیان ہوا کہ ایک مرد کے مقابلے میں 50 خواتین ہوں گی. اور ممکن ہے یہ سب کچھ ہو جنگوں کی وجہ سے، کیونکہ آخر زمانے میں ایک موضوع ہم بعد میں ڈسکس کریں گے کہ اس وقت جنگیں بہت زیادہ ہوں گی، ہلاکتیں بہت زیادہ ہوں گی، اسی طرح سے قحط ہوگا. قحط کے موضوع کو بھی انشاءاللہ الگ ہم ڈسکس کریں گے. تو جب ان موضوعات کو آپ سنیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا، جب قحط زیادہ ہوگا اور جب جنگیں بہت زیادہ ہوں گی، تو قحط میں تو مرد اور خواتین دونوں ہی کی تعداد کم ہو سکتی ہے، لیکن جب جنگیں ہوں گی تو اس میں مردوں کی تعداد کم ہو جائے گی اور خواتین کی تعداد بڑھ جائے گی. لہٰذا ایک روایت جس کا ذکر کافی میں بھی ہوا، بہار میں بھی ہوا، ورائت النثنا قد کثرا، اور تم دیکھو گے کہ خواتین کی تعداد بڑھ جائے گی. اب اس جانب توجہ رہے کہ مختلف روایتوں کو ہم بیان کریں گے کہ کچھ کا تعلق گھریلو مسائل سے بھی ہے، اور ورنہ عام طور پہ اس کا تعلق جو ہے وہ معاشرتی موضوعات سے ہے. آج کل جس طرح سے دیکھنے میں آتا ہے کہ خواتین موٹر سائیکلیں چلا رہی ہیں یا سائیکل چلا رہی ہیں، تو اتنا ہم واضح کریں کہ موٹر سائیکل یا سائیکل چلانا حرام نہیں ہے، جب تک کہ وہ گناہ میں پڑنے کا سبب نہ بنے. اور یہ ہم پہلے بتا چکے کہ ہر علامت کہ جو ظہور کی ہے، ضروری نہیں ہے کہ وہ علامت حرام بھی ہو. مثال کے طور پر بلند عمارتیں بنانا، یا اسی طرح سے اب جب ہم نے ذکر کیا کہ خواتین زین پر سوار ہوں گی، زین سے مراد ایسی سواری کہ جس میں ایک پاؤں اس جانب ہو اور دوسرا پاؤں دوسری جانب ہو. اب توجہ دیں کہ یورپ امریکہ میں بھی جو آج دنیا یہاں تک پہنچی ہے، جو یورپ امریکہ میں خواتین جس طرح سے آج اس روش پر جا رہی ہیں، اور مراد یہ کہ وہ خواتین کے جو اپنا خیال نہیں کرتی، نہ کہ سب خواتین، تو یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہوا ہے. اگر آپ ماضی میں چلے جائیں، مثال کے طور پر 50 سال پہلے، 60 سال پہلے، تو خواتین کی سائیکلیں بھی الگ ہوتی تھیں، اور خواتین اور مردوں کی سائیکل میں فرق یہ ہوتا تھا کہ اس کے ہینڈل اور سیٹ کے درمیان، اگر وہ مردوں کی سائیکل ہے تو ایک راڈ ہوتا تھا، اور اگر خواتین کی سائیکل ہے تو اس میں ایک راڈ نہیں ہوتا تھا، بلکہ اس طرح سے ایک وی بنا ہوا ہوتا تھا. اور وجہ یہ تھی کہ پسند نہیں کیا جاتا تھا کہ خواتین
اس طرح سے ٹانگ اٹھا کر سائیکل پہ بیٹھیں اور یہ ان کی عفت اور ان کی شرافت کے منافی سمجھا جاتا تھا۔ تدریجاً زمانہ خراب ہوتا چلا گیا اور اب خراب سے خراب ہوتا چلا جا رہا ہے۔ مثال کے طور پر آج سے 50-60 سال پہلے بھی فلموں کا یہ حال نہیں تھا کہ جو آج حال ہے۔ یا اگر مثال دی جائے کہ جو اگر آپ بعض ہسٹری کی بکس پڑھیں کہ انڈیا کی جو پہلی فلم تھی راجہ ہرندیپ، اس میں کوئی خاتون کام کرنے کے لیے تیار نہیں تھی کہ جو تقریباً شاید 1913 میں بنی، لیکن جب اگلی فلم بنی تو اس کے لیے خواتین بھی تیار ہوئیں، اور اس کے بعد تدریجاً زوال آتا چلا گیا اور آج جو کیفیت ہے وہ نگاہوں کے سامنے ہے۔ بس پہلا مرحلہ اتنا خطرناک نہیں ہوتا اور تدریجاً ماحول خراب سے خراب ہوتا چلا جاتا ہے۔ تو اسلام پہلے مرحلے پہ روک دیتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ حالات قابو سے باہر چلے جائیں۔ تو ممکن ہے کہ یہ عمل برا ہو، لیکن ہاں یہ کہا جائے گا کہ تدریجاً اس سے کام خراب نہ ہو جائے۔ تو آخر زمانے کی علامتوں میں سے ایک علامت بیان ہوئی، وَيَرْكَبْنَ ذَوَاتُ الْفُرُوجِ السُّرُوجِ۔ سروج کہتے ہیں سرج کو یا زین کو، کہ خواتین اس قسم کی سواریوں پہ سوار ہوں گی کہ جس میں ایک ٹانگ اس طرف ہوگی اور ایک ٹانگ اس طرف ہوگی۔ البتہ اگر آپ یورپ میں ماضی میں چلے جائیں تو انتہائی اچھے گھروں کی جو خواتین تھیں وہ اگر گھوڑوں پہ بیٹھتی تھیں تو اس طرح سے بیٹھتی تھیں کہ دونوں ٹانگیں ایک جانب ہوں، جس طرح سے آج انڈیا پاکستان میں خواتین بیٹھتی ہیں دونوں جانب ٹانگیں، دونوں ایک ہی جانب دونوں ٹانگیں کر کے۔ اب اگر دو جانب اپنی ٹانگیں کر کے بیٹھیں تو یہ حرام نہیں ہے، لیکن اتنا مناسب بھی نہیں ہے۔ اب ایک روایت بیان ہوئی، ورأيت أكثر الناس وخير بيت من يساعد النساء على فسقهن۔ یہ ایک موضوع بڑا اچھا ہے، اور کہا جا سکتا ہے کہ اس کا اگر ترجمہ کیا جائے آج کل کی زبان میں تو اور موضوع بڑا اچھا ہو جائے گا۔ ورأيت أكثر الناس وخير بيت، کہ تم دیکھو گے کہ اکثر لوگ، وخير بيت یعنی اچھا گھرانہ، کہ تم دیکھو گے کہ اکثر لوگ، اور اچھا گھرانہ کسے کہا جائے گا؟ مَن يُسَاعِدُ النِّسَاءَ عَلَى فِسْقِهِنَّ، جن کی خواتین، جو اپنی خواتین کے گناہوں میں مددگار ہوں، انہیں کہا جائے گا کہ یہ اچھے گھر کے لوگ ہیں۔ کہ جیسے آج کہا جاتا ہے کہ اگر خواتین کسی گھر کی باپردہ ہوں تو کہا جاتا ہے کہ نہیں ایسے ہی ہیں، اور اگر خواتین کسی گھر کی بہت بے پردہ ہوں اور بہت زیادہ جو ہے وہ آپے سے باہر ہو تو کہا جاتا ہے بڑی ماڈرن فیملی ہے، اچھی فیملی ہے، باعزت فیملی ہے، مالدار لوگ ہیں۔ تو یہ تدریجاً معاشرہ خراب ہو رہا ہے، اور یہ خراب ہوگا، کتنا خراب ہوگا، یاد رکھیں کہ ابتدا ہر چیز کی انتہائی نچلے درجے سے ہوتی ہے اور تدریجاً خرابیاں بڑھتی چلی جاتی ہیں۔ ورأيت أكثر الناس وخير بيت من يساعد النساء على فسقهن، کہ اچھا گھرانہ اسے کہا جائے گا کہ جو اپنی خواتین کے گناہوں میں مددگار ہوں گے۔ میاں بیوی کے تعلقات کیسے ہوں گے؟ تو اس جانب توجہ رہے، ورأيت المرأة تقهر زوجها، کہ تم دیکھو گے کہ خواتین غضبناک ہوں گی اپنے شوہروں پر، یعنی بیویاں غضبناک ہوں گی اپنے شوہروں پر۔ وتعمل ما لا يشتهي، اور ایسے کام کریں گی کہ جو شوہر کو پسند نہیں ہوں گے۔ وَيُنفقوا على زوجها، اسی طرح سے آخر زمانے میں خواتین ایسی ہوں گی کہ جو اپنے شوہر کی کفالت کریں گی۔ اب ظاہر ہے اگر ان تینوں چیزوں کو ملایا جائے، جب بیوی شوہر کی کفالت کرے گی اور اگر کرتی ہے تو اس کو ثواب ملے گا، ایسا نہیں ہے کہ بیوی نوکری نہیں کر سکتی۔ شوہر اگر نوکری کر کے بیوی کو سپورٹ کرتا ہے تو بہت اس پر تو یہ کام واجب ہے۔ بیوی اگر نوکری کر کے شوہر کو سپورٹ کر رہی ہے تو بلا شک واجب نہیں ہے، لیکن اگر وہ کام جائز ہے تو بلا شک کہا جائے گا کہ یہ کام اچھا ہے، اسے اس کا ثواب بھی ملے گا۔ اور لیکن اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ وہ اپنے شوہر کی انسلٹ کرے، انسلٹ اگر کرتی ہے تو وہ توہین کر رہی ہے اور یہ کام غلط ہوگا۔ لیکن عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی کسی کا خیال کرتا ہے تو اس پر ایک اپنی حکومت بھی جماتا ہے۔ تو یہاں پر بیان ہوا، ورأيت المرأة تقهر زوجها وتعمل ما لا يشتهي وينفق على زوجها، کہ تم دیکھو گے کہ خاتون غضبناک ہوتی ہے اپنے شوہر پر
اور ایسے کام کرتی ہے کہ جو شوہر کو پسند نہ ہو اور شوہر پر مال خرچ کرتی ہے۔ پھر ایک روایت نقل ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، اور یہ بھی بہار میں ہے، اور پہلی والی روایت بہار میں ہے، وَأَطَاعَ الرَّجُلُ زَوْجَهُ، کہ شوہر اپنی زوجہ کی اطاعت کرے گا۔ پھر ایک موضوع کہ جو ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں لیکن دوبارہ ہم اس کو ڈسکس کریں، کہ ظہور سے پہلے خواتین حکومت بھی کریں گی، آیا خواتین کا حکومت کرنا غلط ہے، حرام ہے؟ اس موضوع کو ہم ڈسکس نہیں کرتے، لیکن ہاں اتنا ضرور کہتے ہیں کہ فاسق مردوں کا بھی حکومت کرنا غلط ہے۔ بعض دفعہ کہا جاتا ہے جی خواتین حکومت نہ کریں، تو جو پاکستان میں جس قسم کے مرد حاکم کر رہے ہیں کہ ان کی حکومت جائز ہے؟ اسلام میں حکومت ایک عادل مرد کی، البتہ اگر خواتین کچھ امور سنبھالتی ہیں تو اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے۔ ورایت النساء قد غلبن علی الملک، کہ تم دیکھو گے کہ خواتین حکومت پر غالب ہو جائیں گی، غالب آ جائیں گی۔ وغلبن علی کل امر، اور ہر حکم پر غالب آ جائیں گی، اور کوئی حکم ایسا نہیں ہے جو دیا جائے گا بغیر ان کی خواہشات کے۔ اب جو اس وقت دنیا کا سلسلہ چل رہا ہے کہ جس کو ابھی بھی بہت اچھی فیملیز پسند نہیں کرتی، چاہے وہ یورپ اور امریکہ ہی میں کیوں نہ ہو، تو ذہن میں رکھیں کہ یورپ امریکہ میں بھی تدریجاً کلچر خراب ہوا ہے۔ وہ کیا ہے آخر زمانے میں؟ یتشبہ الرجال بالنساء والنساء بالرجال، کہ مرد اپنا حلیہ خواتین جیسا بنائیں گے اور خواتین اپنا حلیہ مردوں جیسا بنائیں گی۔ تو اسلام میں مذمت ہے کہ مرد ایسا حلیہ بنائے کہ عورت لگے، اور غلط ہے عورت کے لیے کہ وہ ایسا حلیہ بنائے کہ مرد لگے یا مردوں والا حلیہ اپنائے۔ اب یہاں پر ایک دو مسائل بھی بیان کر دیتے ہیں کہ فرض کریں کہ سوال کیا جائے کہ خواتین اپنے بال کٹوا سکتی ہیں، تو جواب یہ ہے کہ خواتین اپنے بال کٹوا سکتی ہیں، اپنا ہیئر اسٹائل اچھا بنا سکتی ہیں، شرط یہ ہے کہ نامحرم ان کو نہ دیکھے اور نامحرم ان کے بالوں کو نہ چھوئے، اور یہ کام کوئی نامحرم مرد نہ کرے۔ اسی طرح سے جو ہیئر اسٹائل انہوں نے اپنایا ہو وہ ایسا نہ ہو کہ جو مردوں والا ہو۔ اسی طرح سے مرد اپنے بال بڑھا سکتے ہیں تو کہا جائے گا بڑھا سکتے ہیں، لیکن ایسا حلیہ نہیں بنا سکتے کہ جو عورتوں والا حلیہ ہو۔ کیا مرد اپنی آئی برو سیٹ کر سکتے ہیں، اچھی کر سکتے ہیں؟ تو جواب یہ کر سکتے ہیں۔ خواتین کر سکتی ہیں، کر سکتی ہیں، لیکن ایسا حلیہ نہیں بنانا ہے مردوں کو کہ جس سے وہ لگیں کہ وہ خواتین والا اسٹائل ہو۔ اسی طرح سوال ہوتا ہے کہ وہ بھی ہم ضمناً بیان کر دیں، آیا مرد پیڈیکیور مینیکیور فیشل کرا سکتے ہیں؟ بالکل کرا سکتے ہیں، لیکن ایسا حلیہ بنانا کہ جس کے بعد وہ عورت لگیں یا عورتوں والی ان کی ادائیں ہوں یا عورتوں والا ان کا اسٹائل اپنائیں یا عورتوں والا لباس پہنیں، یہ سب کچھ حرام ہے۔ لعن اللہ المتشبہات من النساء، خداوند تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہے ان خواتین پر کہ جو مردوں والے حلیے اپنائیں، اور اسی طرح سے خداوند تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہے ان مردوں پر کہ جو خواتین جیسا اپنا حلیہ بنائیں۔ آخر زمانے کے بارے میں بیان ہوا، اذا تزینت النساء بثياب الرجال، کہ خواتین مردوں کا لباس پہنیں گی، یعنی اپنے آپ کو زینت دیں گی مردوں کے لباس سے۔ لعن الله الرجلۃ من النساء، کہ لعنت ہو خواتین پر جو مردوں جیسی ہوں۔ اسی طرح سے روایت میں نقل ہوا، لعن الله المخنثین من الرجال، کہ لعنت ہو ان مردوں پہ کہ جو خواتین جیسا اپنا حلیہ بنائیں۔ ایک روایت میں نقل ہوا، لا تقوم الساعۃ حتی تظہر، کہ اس وقت تک قیامت برپا نہیں ہوگی جب تک کہ ظاہر نہ ہو جائے۔ کیا ظاہر نہ ہو جائے؟ ایسے لباس، ثیاب، ایسے لباس ظاہر نہ ہو جائیں۔ طلب سہا نساء، کہ خواتین ان کو پہنیں گی لیکن کیسی ہوں گی؟ کاسیات آریات، برہنہ ہوں گی، لباس پہنی بھی ہوں گی لیکن برہنہ ہوں گی۔ تو آخر زمانے کے لباس خواتین کے ایسے ہو جائیں گے کہ وہ جسم چھپانے کے لیے نہیں ہوں گے بلکہ جسم دکھانے کے لیے ہوں گے، بالفاظ دیگر عریانیت کے لباس ہوں گے۔ اور اگر یہ چیز دیکھی جائے تو سابقہ دور میں یہ چیز کم تھی، حتیٰ یہودی حضرات میں، مسیحی حضرات میں، ہندوؤں میں، مسلمانوں میں
تدریجاً یہ چیز بڑھتی چلی جا رہی ہے. وہ لباس جو اس وقت آج خواتین بعض پہن رہی ہیں اور تدریجاً یہ بڑھ رہا ہے, کہا جائے گا اکثریت تو نہیں پہن رہی وہ لباس حتیٰ یورپ امریکہ میں بھی, لیکن جو اقلیت بھی پہن رہی ہے, اگر ماضی میں جائیں تو ان کا دین اور مذہب بھی اس کی اجازت نہیں دیتا, ماضی میں جائیں تو ان کا کلچر بھی اجازت نہیں دیتا. تدریجاً یہ ماحول خراب سے خراب ہوتا چلا جا رہا ہے. اسی طرح سے کچھ علامتوں کے ضمن میں ایک ذکر ہوا, اذا رفع البنیان, کہ جب بلند ہو جائیں عمارتیں, وشاور النسوان, اور جب خواتین سے مشورے کیے جائیں. یہاں پر مراد یہ نہیں کہ خواتین سے بالکل مشورہ نہ کیا جائے, بلکہ آخر زمانے میں ایسا ہو جائے گا خواتین کے مشورے ہی سے کام ہوگا. اب اگر گھر میں کسی کی ماں ہے, بہن ہے, بیوی ہے, صحیح ہے کبھی کبھی مشورہ کرے, لیکن ایسا نہ ہو جائے کہ کوئی ڈسیشن ہی نہیں لے پا رہا جب تک خواتین کا اس کے سر پہ ہاتھ نہ ہو, یا ماں کا, یا بہن کا, یا بیوی کا. تو آخر زمانے میں مردوں کی ڈسیشن پاور بھی ختم ہو جائے گی اور وہ خواتین سے مشورے لیں گے. اب وہ خواتین کوئی بھی ہو سکتی ہیں. وہ یکسر الاختلاط, اور مردوں اور عورتوں کی نشستیں بہت زیادہ بڑھ جائیں گی, جیسے کہ ہمارے مکس گیدرنگ یا مختلف چیزیں. اب مکس گیدرنگ کے کیا احکام ہیں یہ بالکل الگ موضوع ہے, لیکن اگر مکس گیدرنگ ایسی ہو کہ جس کے ذریعے سے حرام میں مبتلا ہو رہے ہوں, جس کے ذریعے سے حرام کی ترویج ہو رہی ہو, وہ مکس گیدرنگ تو قطعاً حلال ہے. کس حد تک مکس گیدرنگ جائز ہے, کہاں پر ہم مکس گیدرنگ میں جا سکتے ہیں, اس کے احکام بالکل مختلف ہیں. آخر زمانے کی جو کچھ برائیاں ہوں گی, ان میں سے ایک برائی کہ جو اتنا مناسب نہیں لگتا اس کا ذکر کرنا, لیکن کیونکہ روایتوں میں ذکر ہوا ہے تو اس کا ذکر کیا جائے. اذا رأيت النساء يتزوجن بالنساء, کہ جب تم دیکھو گے کہ خواتین خواتین سے نکاح کریں گی. ورأيت معاشية المرأة من فرجها, اور خواتین گناہوں کے ذریعے سے رزق کمائیں گی, یعنی اپنی عصمت فروشی کریں گی. ورأيت النساء يتخذن المجالس, کہ تم دیکھو گے کہ خواتین اپنے گروپ بنائیں گی یا محافل سجائیں گی. کما یتخذها الرجال, جس طرح سے مرد اپنے گروپ بناتے ہیں یا پارٹیاں بناتے ہیں, اس کے مختلف ترجمے, کہ خواتین اپنی انجمنیں بنائیں گی. مجالس سے مراد اپنی انجمنیں بنائیں گی, اپنی پارٹیاں بنائیں گی, یا یہ کہ خواتین بڑی بڑی محافل منعقد کریں گی جس طرح سے مرد محفلیں منعقد کرتے ہیں. اور پھر ایک صفت بیان ہوئی, ایک برائی بیان ہوئی آخر زمانے کی, اذا رأيت النساء يبذلن انفسهن لأهل الكفر, کہ جب تم دیکھو گے کہ خواتین اپنے آپ کو, اپنی عزت کو پیش کر رہی ہیں کافروں کے لیے. اب اگر خواتین غیر مسلم سے شادی کرتی ہیں تو یہ بھی اسی روایت میں بیان ہوا کہ اپنے آپ کو پیش کر رہی ہیں کافر کے سامنے, اور اگر کسی قسم کا گناہ کرتی ہیں یہ بھی اسے زمرے میں آتا ہے کہ اپنے آپ کو کسی کافر کے لیے پیش کر رہی ہیں. البتہ گناہ کے لیے کسی مسلمان کے سامنے اپنے آپ کو پیش کیا جائے یا کافر کے سامنے پیش کیا جائے, ہر صورت میں گناہ حرام ہے, کسی بھی صورت میں. اور ممکن ہے کہ اس روایت کے معنی یہ ہوں کہ خواتین نان مسلموں سے اس زمانے میں شادی کریں گی اور یہ چیز نارمل ہو جائے گی, کافروں کے سامنے اپنے آپ کو پیش کریں گی. یہ تھیں چند علائم کہ جو عمومی طور پہ تھیں, لیکن اس وقت ہمارا موضوع تھا خصوصاً خواتین سے ریلیٹڈ. انشاءاللہ اگلی نشست میں کچھ اور موضوعات کو بیان کریں گے. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.